السلام علیکم۔ اب تک کی تازہ ترین صورتحال کے مطابق طالبان جو ہیں وہ کابل میں داخل ہو چکے ہیں اور انہوں نے امریکی سفارتخانے میں بھی آگ لگا دی ہے۔ وہاں پہ بھی شدید افراتفری کا ماحول ہے۔ افغانستان کا مستقبل کیا ہوگا کسی کو کچھ پتہ نہیں ہے۔ صدر نے استعفی کا پیغام ریکارڈ کرایا اور وہاں سے روپوش ہو گئے۔ ابھی تک یہی کہا جا رہا ہے کہ وہ شاید فرار ہیں یا روپوش ہیں، یہ ابھی تک حتمی طور پر نہیں کہا جا سکتا، لیکن انڈیا ذرائع یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ اشرف غنی جو ہیں وہ بھاگ چکے ہیں۔ اب مزید صورتحال کیا ہوگی وہ تو آہستہ آہستہ ہی سامنے آئے گی۔ ابھی کچھ ذرائع کے مطابق اشرف غنی جو ہیں وہ تاجکستان پہنچ چکے ہیں، جیسے کوئی نئی اپڈیٹس آتی ہیں تو انشاءاللہ آپ کو بھی اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ اور مزید خبروں کے لیے ہمارے ساتھ رہیے۔ اللہ حافظ۔